کراچی کے اندر گاڑی چلاتے ہوئے میں نے ایک بار نہیں ہزار بار دیکھا ہے کہ لوگوں کی بائک کے اوپر پیچھے والی لائٹ ہوتی ہی نہیں ہے, اور اکثر کراچی کی اسٹریٹس کی لائٹس بند ہوتی ہے, ایکسیڈنٹ ہونے کا بہت زیادہ چانس ہو جاتا ہے. آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ کائنڈلی یہ جو 100-200 روپے کی جو ہے نا پیچھے جو ریڈ لائٹ ہوتی ہے وہ ضرور بنوا لیں تاکہ ایکسیڈنٹ سے زیادہ سے زیادہ بچا جا سکے. اور دوسری بات یہ کہ بائک کے پیچھے مڈ فلیپ بھی ضرور لگائے, کیونکہ جب گاڑی چلتی ہے ٹائر گھومتا ہے تو پانی اڑتا ہے, اور پانی اڑتا ہے تو کسی کے اوپر بھی جا سکتا ہے, کسی کے کپڑے بھی خراب ہو سکتے ہیں. تو 50-60 روپے کا یہ مڈ فلیپ آتا ہے اور لائٹ آتی ہے, تو کائنڈلی مڈ فلیپ اور پیچھے کی لائٹ ضرور لگائیں. اگر روڈ پہ آپ نے آبزرویشن کیا ہوگا تو 50% سے زیادہ لوگوں کی بائکوں کے پیچھے کی لائٹ ہوتی ہی نہیں ہے, اور اگر ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو بولتے ہیں دیکھیں پیچھے گاڑی والے نے مار دیا. اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی تو کائنڈلی اس ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ حادثات سے بچا جا سکے.